जंग के दौरे पे आए हैं। जंग के जमात इस्लामी के अरकान का इज्तिमा था। मेरे साथ हमारे जो उम्मीदवारान हैं जंग से वो मौजूद हैं। जनाब मेयर फरीद मघियाना साहब उम्मीदवार सूबाई असम्बली, जनाब डॉक्टर अब्दुल जब्बार ख़ान साहब कौमी असम्बली के उम्मीदवार हैं, और जनाब चौधरी इशफाक साहब शोरकोट से हमारे कैंडिडेट हैं, और जनाब ज़ुबैर खोखर साहब ये भी हमारे सूबाई असम्बली के उम्मीदवार हैं। मीर कासिम नियादी साहब मौजूद हैं, हमारी जंग की पूरी क़यादत मौजूद है। मैं गुजारिश ये करना चाहूँगा कि आज हमने अपने पूरे काम का जायज़ा लिया है। हमने जंग के अंदर अल्हम्दुलिल्लाह बासलाहियत, दयानतदार और ख़िदमत का जज्बा रखने वाली क़यादत को मुतारफ़ करवाया है। मैं जंग की आवाम से ये गुजारिश करना चाहूँगा कि अगर जंग को जागीरदारों और वडेरों से निजात दिलानी है, और जंग को अगर जुल्म और जबर के निज़ाम से निजात दिलानी है, और जंग को करप्शन और लूट मार के कल्चर से अगर छुटकारा पाना है, तो फिर जमात इस्लामी ने जो क़यादत मुतारफ़ करवाई है, जंग के अवाम अपना वोट जमात इस्लामी को दें, तराजू को दें, इंशाअल्लाह जमात इस्लामी जंग को बदलेगी। मैं अर्ज़ करना चाहता हूँ कि पंजाब में इंशाअल्लाह हम मैक्सिमम सीट्स के ऊपर इलेक्शन लड़ रहे हैं। सेंट्रल पंजाब में हमने कमो बेश तमाम हल्का जात में अपने कैंडिडेट दिए हैं, और इंशाअल्लाह हम पंजाब के बारे में हमारा विजन ये है कि हम पंजाब को करप्शन से निजात दिलाएंगे, हम पंजाब को वडेरा शाही और जागीरदाराना ज़हनियत से निजात दिलाएंगे। हम पंजाब को जो टूटा फूटा पंजाब है, और पीटीआई ने जिस तरह का बुज़दार का तोहफ़ा दिया था पंजाब को, हम उससे निकालेंगे और पंजाब को एक अमन का और एक दयानतदारी की हुकूमत का यहाँ एक तस्वुर हमारे सामने मौजूद है। मैं आपके इल्म में लाना चाहता हूँ कि इस वक्त जो निगरान हुकूमत है, जिसके ज़िम्मे काम ये था कि वो यहाँ इलेक्शन करवाए और गैर जानबदारी के साथ इलेक्शन का एहतमाम करे, मुझे अफसोस है कि निगरान हुकूमत उस इलेक्शन के अलावा बाकी सारे काम कर रही है, और वो यानी इस वक्त उन कामों के अंदर अपने आप को उलझा रही है जो उसके ज़िम्मे ही नहीं है। यानी इस वक्त भी पूरे पंजाब के अंदर बदअमनी है, महंगाई है, माफियाज का कब्ज़ा है, और खाने पीने की चीज़ों की कीमतों में इस कदर इजाफा है गोया किसी हुकूमत का कोई कंट्रोल नहीं है। तो एक ऐसे माहौल में, और बदअमनी है, पंजाब की सड़कों के ऊपर चोर डाकू इस तरह का एक पूरा कब्ज़ा है उनका। मैं अपील करना चाहूँगा पंजाब हुकूमत से कि वो प्रोटोकॉल कल्चर लेने की बजाय वो पंजाब के अमन पे तवज्जो दे, वो यहाँ पे इलेक्शन के लिए माहौल को साजगार बनाए, और वो यहाँ पे एक गैर जानबदाराना और शफाफ इंतखाबात के लिए इक़दामात करे। साथ ही हम अर्ज़ करना चाहते हैं कि जमात इस्लामी के अमीर जनाब सिराजुल हक साहब ने एक एफर्ट की कि ये जो मुल्की सतह के ऊपर पार्टियाँ आपस में लड़ रही हैं और आपस में गुत्थम गुत्था हैं, अपनी लड़ाई को उन्होंने इस कदर बढ़ा दिया जिसके नतीजे में अवाम पिस रही है, पाकिस्तान की मईशत डूब रही है, लोग जो हैं उनसे बुनियादी रोटी छीनी जा रही है। लेकिन ऊपर की सतह पे इन इक़्तिदार वाली पार्टियों को अपनी लड़ाई, अपनी ज़िद, अपनी अना और हट दर्मी के अलावा कोई उनके पास एजेंडा नहीं है। तो जमात इस्लामी ने यह फ़र्ज़ समझा कि हम आगे बढ़ करके इन पार्टियों को एहसास दिलाएं, इनको बताएं कि तुम्हारी लड़ाई की वजह से पाकिस्तानी कौम पिस रही है, मजदूर पिस रहा है, आम आदमी पिस रहा है, किसान इस मुल्क का पिस रहा है, लोग इस गुर्बत के नीचे दब रहे हैं। तो चुनाचे सिराजुल हक साहब ने तकरीबन सभी लोगों से बात की है, सुप्रीम कोर्ट में जाके अपना मौक़िफ़ दिया है, और ये अच्छी बात है कि आपस में कुछ गुफ्तगू का आगाज़ इन पार्टियों के बीच में हुआ है। लेकिन हम एक बात वाज़ेह तौर पे कहना चाहते हैं कि सुप्रीम कोर्ट को भी गैर जानबदार होना चाहिए। ये समझना कि सुप्रीम कोर्ट के कुछ जज एक पार्टी के साथ हैं और कुछ दूसरी पार्टी के साथ हैं, ये पाकिस्तान की कौम के लिए कतन काबिल कबूल नहीं है। सुप्रीम कोर्ट पूरी कौम की सुप्रीम कोर्ट होती है, उसको गैर जानबदार होना चाहिए। इलेक्शन कमीशन, उसका एक पार्टी की तरफ झुकाओ, दूसरी पार्टी की तरफ झुकाओ, ये हमारी बदकिस्मती है। हमारी डिमांड है कि इलेक्शन कमीशन को भी गैर जानबदार होना चाहिए, और हमारी स्टैब्लिशमेंट, हमारी फौज, वो उसका किसी एक पार्टी की तरफ रुझान का तासुर होना, ये हमारी फौज को मुतनाज़ा बनाएगा। लिहाजा हम अपनी पाकिस्तान की फौज को पैगाम देना चाहते हैं कि आपके साथ कौम की इज्जत और कौम की मोहब्बत आपके साथ उसी वक्त बरकरार रहेगी जब आप अपने आप को सियासत से बालातर रखेंगे
اور آپ اپنے آپ کو پوری قوم کی فوج اپنے آپ کو بنائیں گے۔ مختلف پارٹیوں کے ساتھ رجحان رکھنا، کسی ایک پارٹی کو لانا، پھر دوسری کو نکالنا، پھر پہلی کو لانا، دوسری کو نکالنا، جماعت اسلامی فوج کے لیے اس طرح کی کسی بھی چیز کو نقصان دہ سمجھتی ہے۔ اس لیے ہماری ڈیمانڈ ہے کہ یہ تینوں ادارے اپنی اپنی حدود میں آئین کے دائرے میں غیر جانبدار رہیں، اور الیکشن شفاف ہونے چاہیے، غیر جانبدارانہ ہونے چاہیے، دھاندلی سے پاک ہونے چاہیے۔ انشاءاللہ جماعت اسلامی اس ملک کو ان کو بحرانوں سے نجات دلائے گی۔ میں اپنی گفتگو کے آخری حصے میں کہہ رہا ہوں کہ جماعت اسلامی نے جو انتخابی منشور دیا ہے وہ قوم کے سامنے بالکل واضح رہے کہ جماعت اسلامی وہ پہلی سیاسی اور دینی تحریک ہے جس نے اپنے منشور کا اعلان کیا ہے، اور ہمارے منشور میں ہمارا وعدہ اپنی قوم سے بھی ہے اور اپنے رب کو بھی گواہ بنا کے ہم نے اقرار کیا ہے کہ اگر قوم اعتماد کرے گی اپنے ووٹ کی صورت میں تو جماعت اسلامی اپنے منشور کے ساتھ قوم کی امیدوں پہ پورا اترے گی۔ ہمارا وعدہ ہے ہم سودی نظام کا خاتمہ کریں گے۔ قوم اگر سودی نظام کا خاتمہ چاہتی ہے تو اپنے ووٹ کی امانت جماعت اسلامی کو دے۔ ہماری اپنی قوم سے کمٹمنٹ ہے کہ ہم پاکستان کو کرپشن کی دلدل سے نجات دلائیں گے، ہم کرپشن کا خاتمہ کریں گے۔ جماعت اسلامی یہ کر سکتی ہے اور جماعت اسلامی نے یہ ثابت کیا ہے۔ ہم قوم سے کمٹمنٹ کر رہے ہیں کہ ہم اس پروٹوکول کلچر کا خاتمہ کریں گے جس نے میری قوم کو یرغمال بنا لیا ہے اور اربہ روپیہ پروٹوکول کے نام پہ برباد کر دیا جاتا ہے۔ جماعت اسلامی پروٹوکول کلچر کا خاتمہ کرے گی۔ ہم نے اعلان کیا ہے کہ جتنی اشرافیہ مراعات لے رہی ہے، وہ سابق ججز ہوں، وہ سابق جرنیل ہوں، وہ سابق آپ کی اشرافیہ ہو، اور اربہ روپیہ ان کی مراعات کے نام پہ وہ برباد کیا جا رہا ہے، جماعت اسلامی ان مراعات کا خاتمہ کرے گی۔ ہم پرتعیش جو طرز حکومت ہے، عیاشی والا طرز حکمرانی، بدقسمتی سے پی ڈی ایم نے بھی عیاشی والے طرز حکمرانی کو متعارف کروایا۔ پی ٹی آئی کے نعرے تو انہوں نے اچھے لگائے لیکن طرز حکمرانی ان کا بھی عیاشی والا، اور پیپلز پارٹی کا بھی بادشاہوں والا حکمرانی کا سٹائل۔ جماعت اسلامی کا اعلان یہ ہے ہم سادہ طرز حکمرانی کو متعارف کروائیں گے، سادہ طرز حکمرانی۔ ہم اشرافیہ کو بھی سادگی میں لائیں گے، ہم اس ملک کی بیوروکریسی کو بھی سادگی پہ لائیں گے اور سادہ طرز حکمرانی قوم کو دیں گے۔ آخری بات کہہ رہا ہوں، ہم پاکستان کو قرضوں سے نجات دلائیں گے، کو تعلیم، صحت اور روزگار کی بنیاد پہ قوم کو کھڑا کریں گے۔ یہ جماعت اسلامی کا ویژن ہے۔ ہم پنجاب کو بدلیں گے۔ کراچی کے عوام نے اعتماد کیا جماعت اسلامی کے اوپر، انشاءاللہ میر جماعت اسلامی کا کراچی میں آئے گا۔ پنجاب کے عوام سے ہم اپیل کر رہے ہیں کہ آپ اپنا ووٹ نہیں چھوٹے چھوٹے لالچ کے لیے نہیں بلکہ ظلم اور جبر کے نظام کے خاتمے کے لیے دیں، جماعت اسلامی کو دیں، ترازو کے نشان پہ ٹھپا لگائیں۔ ہم اس کے متبادل آپ کو ایک خوبصورت، جدید، ترقی یافتہ اور اسلامی پاکستانی قوم کو تحفے میں دیں گے۔ دیکھیے فی الوقت تو 14 مئی کی تاریخ سپریم کورٹ نے دی تھی، لیکن عملاً حکمرانوں کی جو ایک بدنیتی ہے اس کی بنیاد پہ اب 14 کو تو الیکشن بظاہر ہوتے ہوئے نظر نہیں آ رہے، لیکن ہم نے یہ طے کیا ہے کہ الیکشن 14 کو ہوں یا 14 کے بعد ہوں، جماعت اسلامی اپنی کمپین جاری رکھے گی، اور ہم پورے پنجاب کے اندر دستک مہم کے نام پہ اپنی کمپین کو شروع کر دیا ہم گھر گھر دستک دے رہے ہیں، ہم لوگوں کے دلوں پہ دستک دے رہے ہیں۔ اور اب ہماری ڈیمانڈ یہ ہے، ڈیمانڈ اس وقت جماعت اسلامی کی یہ ہے کہ پورے ملک میں الیکشن ایک ہی دن کروائے جائیں، ایک دن الیکشن کروائے جائیں، اور اس کے لیے پی ٹی آئی اپنی ضد چھوڑے، پی ڈی ایم اپنی ضد چھوڑے، اور کسی مشترکہ ڈیٹ کے اوپر یہ اکٹھے ہو جائیں اور ایک دن میں پورے ملک میں الیکشن ہوں، تاکہ قوم کا پیسہ بھی برباد نہ ہو اور ایک شفاف انتخابات کے نتیجے میں ایک نئی قیادت بھی پاکستان میں سامنے آ سکے۔ سیاست کے اندر انتقامی کارروائیاں یہ کسی طور پہ بھی قابل قبول نہیں ہیں، اور یہ ایک ایسا کلچر ہے بدقسمتی سے کہ جو تمام پارٹیوں نے اپنے اپنے ادوار میں جاری رکھا ہے۔ مسلم لیگ نون کو موقع ملتا رہا، اس نے انتقامی کارروائیاں کی، پی ٹی آئی کو موقع ملا، اس نے احتساب کے نام پہ انتقامی کارروائیاں کی، اور آج پی ڈی ایم کی حکومت ہے تو بھی اسی انتقام کی آگ میں ہی جل رہی ہے۔ جماعت اسلامی سیاست کے اندر انتقام کی سیاست کو قطعاً مسترد کرتی ہے، تاہم اس کے بارے میں ہم بالکل کلیئر ہیں کہ کرپشن کرنے والا کوئی بھی فرد ہو، جماعت اسلامی
کرپشن کو کسی طرح سپورٹ نہیں کرے گی، اور کرپٹ سیاستدان ہو جو بھی ہو اس کی کرپشن کو اویزہ ہونا چاہیے، سامنے آنا چاہیے، اور کرپشن کے مقدمات کو منطقی انجام تک بھی پہنچنا چاہیے۔ یہ جو ایک وتیرہ بن گیا ہے کہ لوگوں کو پکڑو، چند مہینے جیلوں میں رکھو، پھر ان کو نہلا دھلا کے باہر نکالو، وہ ہیرو بن کے نکلتے ہیں، پکڑتے آپ کرپشن کے نام پہ ہیں، باہر وہ ہیرو بن کے نکل رہے ہیں، تو یہ کرپشن کے نام پہ در حقیقت آپ قوم کو دھوکہ دے رہے ہیں۔ جماعت اسلامی کرپشن کے لیے علیحدہ پورا شفاف نظام بنائے گی، شفاف نظام جس کے اندر انتقام نہیں، جس نے قوم کا پیسہ لوٹا ہوگا اس کے لیے کسی قسم کی کوئی رعایت نہیں ہوگی، لیکن اپنے ذاتی ایجنڈے کے لیے ہم کسی کو اس کے لیے گھسیٹیں، یہ اخلاقی طور پہ، دینی طور پہ اور آئینی طور پہ کسی طور پہ بھی ٹھیک نہیں ہے۔ جماعت اسلامی اس کو ٹھیک نہیں سمجھتی۔